السلام علیکم دوستو، میں محمد عاقب اقبال NA183 سے۔ آج یہ نیوز چل رہی ہے کہ علیم خان کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے الیکشن ٹریبیونل نے، تو پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ وہ جائیں گے۔ اگر انصاف، اگر الیکشن کا انصاف سپریم کورٹ میں ملے گا تو پھر الیکشن ٹریبیونل بنانے کا کیا فائدہ؟ اسی سپریم کورٹ میں اسی فیصلے کے لیے جہانگیر ترین نے 2.5 سال لگا دیا۔ اتنا مالدار آدمی ہو کر اس نے 2.5 سال لگائے، جس میں اس نے تقریباً 500 پیشیاں بھگتی ہیں 2.5 سال میں۔ تو اتنا مالدار، اتنا پیسے والا بندہ ہو کر اس نے اتنا عرصہ لگا لیا ہے، تو یہ علیم خان بیچارہ کیا کر سکتا ہے؟